ಕುರಾನ್ನೊಂದಿಗೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಸಮಾರೋಪಗೊಳ್ಳಲಿಕ್ಕಿದೆ. ಮುಸ್ತಫಾ ಜಾನೆ ರಹಮತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಶಮ್ಮೆ ಬಜ್ಮೆ ಹಿದಾಯತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಮುಸ್ತಫಾ ಜಾನೆ ರಹಮತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಶಮ್ಮೆ ಬಜ್ಮೆ ಹಿದಾಯತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಶಹರೆ ಯಾರೆ ಇರಂ ತಾಜ್ದಾರೆ ಹರಂ, ಶಹರೆ ಯಾರೆ ಇರಂ ತಾಜ್ದಾರೆ ಹರಂ, ನೌಬಹಾರೆ ಶಫಾಅತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಮುಸ್ತಫಾ ಜಾನೆ ರಹಮತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಶಮ್ಮೆ ಬಜ್ಮೆ ಹಿದಾಯತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಜಿಸ್ ಸುಹಾನಿ ಘಡೀ ಚಮಕಾ ತೈಬಾ ಕಾ ಚಾಂದ್, ಜಿಸ್ ಸುಹಾನಿ ಘಡೀ ಚಮಕಾ ತೈಬಾ ಕಾ ಚಾಂದ್, ಉಸ್ಮೇ ಅಫ್ರೋಜ಼ೆ ಸಾಅತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಮುಸ್ತಫಾ ಜಾನೆ ರಹಮತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ಶಮ್ಅ ಬಜ್ಮೆ ಹಿದಾಯತ್ ಪೆ ಲಾಖೋ ಸಲಾಮ್, ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلی حضرت پہ لاکھو سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھو سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کا ہے رضا، مجھ سے خدمت کے قد سی کہے رضا، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھو سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھو سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھو سلام، جان کر کافی سہارا لے لیا ہے در تمہارا، خلق کے وارث خدا را، لو سلام آقا ہمارا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، ارسل اللہ تعالی عندنا نورم مبينا، مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات پشد تو برما تا بد یہ سل س
سینہ ہو کیوں رضا مشکل سے ڈریے جب نبی مشکل کوشا ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات علیکا رسول اللہ والصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ والصلاة والسلام علیک یا رحمت للعالمین انصرنا یا رسول اللہ انظرنا یا رسول اللہ نسألك الشفاعة یا رسول اللہ اللہم انزلہ المنزل المقرب عندك یوم القیامة یا اللہ یا رحمان یا رحیم اپنے حبیب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مولا ہم سب کی مغفرت فرما یا اللہ ہم کو آئندہ زندگی میں ہر برے کام سے ہر بری بات سے بچنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے والدین تیری رحمت ہیں ہم میں سے جن کے بھی والدین یا دو میں سے ایک کا انتقال ہوا ہے ان پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما یا اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت عطا فرما کینسر ہے جنون ہے جدام ہے برس ہے ایڈس ہے جتنی موت کی بیماریاں ہیں ہر بیماری سے ہمارے ماں باپ کی حفاظت فرما یا اللہ جتنے دوست و احباب جتنے ہمارے چاہنے والے اس محفل میں دور و دراز سے آئے ہیں مولا سب کے دلی ارادوں کو پورا فرما سب کے دلی مقاصد کو پورا فرما زمینی آسمانی بلاؤں سے ان کی حفاظت فرما یا رب العالمین اور الحجر ذکر صاحب ہیں حجر بکر ہیں عرض حمید ہیں عبداللہ ہیں بہت سارے عبد لوگ آئے ہیں بعض لوگ میں نام جانتا ہوں بعض کے نام میں نہیں جانتا مولا سب کے ارادے سب کی نیتیں سب کا نام اور نسب تو جانتا ہے تجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ہے جتنے لوگ بھی ہمارے ساتھ اس وقت دعا کے محفل میں شریک ہیں ان سب پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما ان کو حاسدین کی حسد سے بچا ان کو فتن کے فتنوں سے بچا ان کو زمینی بلاؤں سے بچا ان کو آسمانی بلاؤں سے بچا اس وقت روئے زمین پر جتنی بھی بیماریاں ہیں ہر چھوٹی بڑی بیماری سے ان سب کی حفاظت فرما یا اللہ القادسہ کو دین دونوں راستوں میں ترقی عطا فرما یا اللہ ہمارا القادسہ یعنی پوری دنیا میں ہمارے پورے ڈسٹرکٹ میں جتنے سنی تنظیمیں ہیں سنی کمیٹیاں ہیں اے اللہ تمام سنی اداروں کو تو برکت عطا فرما اہل منصر ہے ملجا ہے دارالشاد ہے زندگی ایسی ہے اہل وادی رفان ہے غرضے کے چھوٹے بڑے جتنے بھی دین کی خدمت پہ کر رہے ہیں سب اداروں کی خدمتوں کو بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ جو خدمت کر رہے ہیں ان کے اندر تو اخلاص پیدا فرما اے اللہ میں غریبوں کی مدد کی توفیق عطا فرما مسکینوں کی مدد کی توفیق عطا فرما محتاجوں کی مدد کی توفیق عطا فرما ہمارے دلوں سے حسد کو دور کر دے غیبت کو دور کر دے تکبر کو دور کر دے اے اللہ ہم سب کے دل میں سب سے زیادہ مدینے والے مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا فرما زندگی میں ایک بار مرنے سے پہلے مولا ہم سب کو خواب میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کو دیدار عطا فرما اس وقت جتنے حاجی حج کے لیے گئے ہیں ان سب حاجیوں کے حج کو قبول فرما حاجیوں کے جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما پوری دنیا کے مسلمانوں پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما پوری دنیا کے مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما سارے مسلمانوں کے پریشانیوں کو دور فرما ان کے دلی ارادوں اور مقاصد کو پورا فرما اللہم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك بداننا وخلص من الفتن اسرارنا واشغل بالاعتبار افكارنا وقنا شر وساوس الشيطان واجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان اللهم امتنا على السنة والجماعة اللهم امتنا على السنة والجماعة اللهم امتنا على السنة والجماعة والشوق الى لقائك يا ذا الجلال والاكرام امين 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 برحمتك يا ارحم الراحمين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اسکول لے تیرلو لے گاڑی رہتے لے گڑتوں سکول لے پونڈے تیرلو لے گاڑی رہتے